السلام علیکم پیارے بھائی، امید کرتا ہوں سب دوست بے خیریت ہوں گے۔ دوستوں، میں محمد خلیل ڈیرہ غازی خان میں بات کر رہا ہوں۔ یہ ماشاء اللہ سے آج بدھ کا روز ہے، آج آپ کو ڈیرہ غازی خان منڈی کا وزٹ کرواتے ہیں، آج آپ کو پرائز دیتے ہیں، کیا مانگ رہے ہیں اور کس طرح کے ریٹ چل رہے ہیں۔ باقی اگر میری ویڈیو پسند ہے تو آپ نے خلیل گور فارم کو سبسکرائب بھی کرنا ہے اور لائک بھی شیئر بھی۔ باقی کار کو منگوانی ہو تو کار کو بھی آل پاکستان میں سروس اویلیبل ہے۔ باقی اگر کسی دوست کو منڈی پہ وزٹ کرنا ہو تو وہ بھی آ سکتا ہے۔ باقی یہ منڈی جو ہے نا صرف بدھ والے دن ہوتی ہے ڈیرہ غازی خان میں، باقی لیکن لگتی ہے لیکن مختلف جگہوں پہ ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ ڈیرہ غازی خان منڈی ہے جو ہے نا بدھ، جمعرات، جمعہ کوئی منڈی نہیں ہے ڈیرہ غازی خان میں، ٹھیک ہے۔ باقی ان سے جن کا مال ہے نا ہم انہیں سے پرائز پوچھیں گے کیا مانگ رہے اور کتنے کے دیں گے، لیکن میں آپ کو ان کا کم ریٹ بھی بول سکتا ہوں، لیکن نہیں، وہ جو ریٹ مانگ رہے ہیں نا ہم انہیں سے پوچھیں گے آپ کو کتنے کے دیں گے، ٹھیک ہے۔ باقی میں آپ کو ریٹ کم بول سکتا ہوں، جب آپ آئیں آپ کو اس چیز کا ریٹ زیادہ ملے پھر اس چیز کا فائدہ نہیں ہے۔ باقی جن کا مالک کا مال ہے نا ہم انہیں سے پوچھیں گے۔ باقی ویڈیو کے جانے پڑتے ہیں، باقی ویڈیو پسند ہے لائک شیئر ضرور کرنا۔ ماموں نے جوڑی کیا مانگنا پہ ہیں، جوڑی کی جو ہے 55,000 روپئے ڈیمانڈ کر رہا ہے، فائنل کتنا ہے پھر سے ہیں؟ فائنل جو ہے نا 45,000 روپئے کر رہا ہے۔ آج پہلے بارش بھی ہوئی تھی، آپ جو ہے نا بارش تھوڑی رکی ہے تو بارش کے بعد آپ کو منڈی کا ریٹ چیک کرا رہے ہیں۔ فائنل کتنا ہے سر ماموں؟ ہیں فائنل جو ہے نا 50,000 روپئے کر لے، لیکن 18 سے 20 کے راؤنڈ باؤنڈ کے ہیں ایک، ٹھیک ہے۔ باقی چلتے ہیں آپ کو اور بھی دکھاتا ہوں، اور باقی ایک یہ بھی کھڑا ہو، اس کی بھی آپ کو پرائز پوچھتے ہیں کیا مانا، کیا مانگتا ہے مہینہ؟ اس کی 22,000 روپئے ڈیمانڈ کر رہے ہیں، ترن چاریے اس کا 22 مانگ رہے ہیں، انہیں کیا مانگتا ہے بھائی؟ یہ انہیں اکٹھے کھڑا رہے ہیں ماموں، جوڑی میں آپ کو اس کا جو ہے 18,000 مانگ رہے ہیں، میل فیمیل اکٹھے کھڑا رہے تھے، ویلا انہیں گاٹا سیدھا کر رہا ہوں، یہ دیکھیں۔ اور باقی یہ تین بھی کھڑے ہوئے نا، ان کی بھی آپ کو پرائز پوچھتے ہیں کیا مانگ رہے ہیں، کیا مانگتا ہے بھائی؟ ترائے تھا تینوں کا جو ہے نا 50,000 روپئے ڈیمانڈ کر رہے ہیں، فائنل کتنے جیسے ہیں؟ فائنل جو ہے نا 40,000 روپئے کہہ رہے ہیں، صلاح سمجھ لیں کہ 13,501 کا کہہ رہا ہے، لیکن یہ آپ کو 13,000 تک پھر بھی میں کمی پیشی کروا دوں گا، اگر چاہیے تو آج کی ڈیٹ میں جو دوست بھائی رابطہ کرے گا انشاءاللہ مل جائیں گے۔ تو انہیں کیا مانگتا بھی کل لگا اے بیدا، اس کی جو نا 18,000 مانگ رہے ہیں، اور باقی یہ کھڑے ہوئے بڑے سائز میں، کیا مانگتا بھی ماموں؟ اترائے دا تینوں کی جو نا 60,000 روپئے ڈیمانڈ کہہ رہے ہیں، لیکن فائنل پوچھتے کتنے، فائنل کتنے جیسے ماموں؟ ہیں فائنل کیا گی؟ فائنل جو نا 55,000 روپئے کہہ رہے ہیں، 18,000 روپئے ایک کا کہہ رہے ہیں، لیکن پھر بھی اگر چاہیے نا 1,000-2,000 پھر بھی کمی کے پیشی ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ باقی یہ چھوٹے بھی کھڑے ہوئے ہیں، یہ کتنی ان موت رہے ہوئے، یہ جوڑی سے کیا مانگنا بھی؟ اس جوڑی کا جو نا 32,000 مانگ رہے ہیں، فائنل کتنے بڑھتا ہے؟ اس کی 28,000 روپئے ڈیمانڈ کریں، بقایا چھوٹے سے کیا مانگتا بھی ہے پھر؟ ان کی جو ہے نا 13,000 روپئے ڈیمانڈ کر رہا ہے چھوٹی کی، ماشاء اللہ سے خوبصورت ہے ان کا، اے فائنل کتنے پڑ سن ہیں؟ 9,000 روپئے کا ایک دانہ کہہ رہے ہیں۔ باقی آپ کو چھوٹے بھی دکھاتے ہیں سستے پیسوں والے، یہ ایک بھی کھڑے ہوں، ٹھیک ہے۔ ایک کہہ دیں کیا مانگتا بھی ہے، ان کی 9,000 روپئے کی ڈیمانڈ کر رہا ہے، فائنل کتنے جیسے ہیں؟ 7,500 ہے فائنل جو ہے نا، 7,500 کہہ رہا ہے، لیکن یہ 6,000 تک آپ کو مل جائیں گے۔ اور باقی یہ بڑے سائز میں کھڑے ہوں، کتنے ہیں ماما؟ یہ 5 مندرے کھڑے ہوئے، ان کی بھی آپ کو پرائز پوچھتے ہیں کیا مانگ، کیا مانگتا بھی؟ فائنل کتنے جیسے ہیں؟ 18,000 فائنل جو ہے نا، 18,000 روپئے کہہ رہے ہیں، لیکن یہ 5 سے 6 مہینے والے ہیں مندرے، ٹھیک ہے۔ فائنل 18,000 روپئے کہہ رہے ہیں، خوبصورت ہے، آپ کو اور بھی دکھاتے ہیں، پوری معلومات دیں گے، ویڈیو اینڈ تک دیکھنی ہے۔ اور باقی یہ مہنگی نسل کے دو کڑے ہوئے، کیا مانگتا ہے ماموں؟ 32,000 روپئے کی ڈیمانڈ کہہ رہا ہے، فائنل کتنے جیسے ہیں؟ 28,000 کا، لیکن 22 سے 23 تک کے راؤنڈ باؤنڈ کے مل جائیں گے آپ کو، دوسرا یہ ہے، ٹھیک ہے۔ باقی آج تو کافی تعداد میں ہوں، لیکن بارش کی وجہ سے یہ بھی کھڑے ہوئے ہیں، کہہ دینا بتا رہے، انہیں کیا مانگتا بھی؟ 35 مانگ رہا، فائنل کتنے جیسے؟ ایک گھر فائنل ساتھ چھوڑ، فائنل فائنل جو ہے 25,000 روپئے کہہ رہے ہیں، 12,500
اے جوڑی کتنے دی اے کجلن ککے اے کجلن انہ کجلے کیا منگدا بھی خالی دا انہ سیدھا کراں تیرے منہ دکھا دے یہ دیکھ اے پاس صحیح ہے کڑنی ہاں یہ کیا منگی 45 مانگ رہے جوڑی کا فائنل کتنے دے فائنل 35 فائنل جناب 35000 روپے کرے لیکن چیزیں بھی اپ چیک کریں خوبصورت ہیں باقی جو چیز نا وہ کلیئر کر کے بتاؤں گا ٹھیک ہے فائنل کیا کی مو 35 فائنل 35000 روپے کہہ رہے لیکن پھر بھی آپ کو کمی پہ کر لے گا 16000 کے راؤنڈ 16 کے مل جائیں گے اور باقی یہ بھی کڑے ہوئے ہیں یہ تر مو جی ایک کتنی ہے نا ایک نر ایک مادی یہ نو کٹھے کڑا نر مادی باقی یہ جوڑی بکھڑی ہوئی ایک میل ہے اور ایک فیمیل ہے کیا مانگتا بھی 28 ان کی 28000 روپے ڈیمانڈ کر رہا فائنل کتنے نے سر فائنل 26000 روپے کہہ رہا لیکن یہ آپ کو 24000 تک مل جائیں گے 12000 کے ایک کہہ دن مو اور بھی دکھاتے ہیں سستے بھی دکھاتے ہیں مہنگے بھی دکھاتے ہیں تاکہ آپ دوستوں کو صحیح معنی میں تھی سمجھے ادو کیا مانگتا بھائی نہ کیا مانگتا بھائی کتنی ہے آٹھ کیا مانگتا بھی ان کی 12000 روپئے ڈیمانڈ کرے یہ کراس میں ہے یہ دمبے کا بھی کراس بنتا ہے اور جو ہے نا مندرے کا بھی کراس بنتا ہے فائنل کتنے نے سیندو کتنی کھڑن فائنل جو ہے نا 9000 روپئے کہہ رہے کتنی ہیں سات کھڑے ہوئے 9000 روپئے ایک ہی کہہ رہے لیکن پھر بھی آپ کو 500000 کمی پیشی کروا دیں گے اگر چاہیے تو اور باقی یہ بھی کروں کیا مانگتا پہ دوں بارہ ان کی جو نا 12500 کی ڈیمانڈ کرے فائنل کتنے بن سن فائنل بن سن 9000 روپیہ کہہ رہے ربی بات کوالٹی کی خوبصورتی کی یہ دیکھیے ایک سیدھا کرا مو یہ دیکھیے اس کا فیس بھی آپ چیک اگو ہٹوائیں ایک سیدھا ہے ماشاء اللہ اس کا فیس بھی آپ چیک کریں یہ سب سے زیادہ خوبصورت اور باقی یہ کہ یہ بڑا بھی کڑا ہوا ہے کیا مانگتا پہ دوں اس کی 42000 روپئے ڈیمانڈ کر رہا ہے فائنل کتنے رہے سر فائنل 36000 روپئے کہہ رہے یہ چھوٹے تیرے انہیں چھوٹے نے کیا مانگتا بھی انہیں کیا مانگتا بھی اس کی 22000 روپئے ڈیمانڈ کر رہا ہے فائنل کتنے ہے بڑھ سی فائنل 16000 روپئے کہہ رہے آپ کے آگے چلتے ہیں آپ کو مندری بھیڑے بھی دکھا دیتا ہوں ٹھیک ہے اور یہ سونے والی بھیڑے ہیں مامو انہیں کیا مانگتا بھی اس کی جناب 45000 روپئے ڈیمانڈ کر رہے گبا نے کھا لیے ماں فائنل کتنے بڑھ سی ہاں نا فائنل جو نا 37000 روپئے کرے دانتوں میں دو دانت ہے پہلا سوا ہے اور یہ فائنل آپ کو 35000 تک کروا دوں گا مامو تو کیا مانگتا بھی نا اس کی 35000 روپئے ڈیمانڈ کر رہے فائنل کتنے بڑھ سی فائنل اس کا 30000 کہہ رہا ہے یہ آپ کو 35000 کی ملے گی لیکن وہ نہلائی ہوئی ہے یہ نہلائی ہوئی ہے انہیں کیا مانگتا ماں اس کی 20000 مانگ رہا ہے پرلی دا 15 ایندا اس کا 20000 روپئے مانگ رہا ہے لیکن یہ زیادہ خوبصورت ہے اگر چاہیے نا پہلا سوا ہے طوطا فیس ہے دانتوں میں دو دانت ہے باقی ویڈیو کو یہی ختم کرتے ہیں اوکے اللہ حافظ لائک شیئر ضرور کرنا مال تو کافی تعداد میں آیا ہوا ہے ٹھیک ہے یہ دیکھیں